MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। सुनता है लेकिन चाहता है बहुत कम आदमी, जिसके अंदर मुआफ़क़त ना हो, जिसके अंदर मानने की सलाहियत ना हो, जिसके अंदर आना जाना कमी बेशी हो, जिसके अंदर अपने मालिक को अपने खालिक को मानने की सलाहियत तो है, लेकिन अपना मशगूलियत को सामने रखते हुए अपने हबीबुल्लाह के मोहब्बत को ढोते हुए, लेकिन करता है कम, सुनता है लेकिन करने में अपने दुनिया को बड़ा समझता है। सही या गैर सही बोलिए, सही है या नहीं? वो मछली ने सही समझा तो अल्लाह ने कह दिया तुम्हारा कुछ हिसाब व किताब नहीं, तुम मुकम्मल मेरा पैरवी करते हो। उम्मत मुस्लिमा के नौजवानों, तुम माँ के पेट में जब रहने शुरू किए, तुमने किसने खिलाया था? तुम्हें अगर कहता कि एक हाथ उनको छोटा बना दो तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने कोई मेज रोटी, कोई मैनो रोटी, कोई बुलाने वाला, कोई जा नहीं जाता MP ना MLA, कोई दरखास्त, अल्लाह तबारक व तआला कहता है सुम्मा खलक़ना नुत्फ़ता अलक़तन फ़ख़लक़ना इला आखिरिल आया। एक कतरा से हमने मोहब्बत के सांचे से तेरे माँ के पेट को हमने कारखाना बनाकर, मैं अपने इंजीनियर होकर मुकम्मल जिस्म अतहर को हमने अपने मुआफिक, अपने तमाम के तमाम मोहब्बत के सांचे से बनाया। 99 नाम हमारा रहमत ही रहमत का है, एक जाती नाम है अल्लाह, और 99 सिफत हम तेरे अंदर दे चुका हूँ। मैं देखता हूँ तुझे देखने की सलाहियत दिया, मैं सुनता हूँ तुझे सुनने की सलाहियत दिया, मैं बोलता हूँ तुझे बोलने की सलाहियत दिया, मैं मगफिरत करता हूं तुझे माफी करने के लिए कहा, मैं सत्तार हूं गफ्फार हूं, वो सलाहियत हमने तेरे अंदर दे करके तेरे माँ के छाती में खिलाने का इंतजाम कर दिया। एक बच्चा 2 बरस के अंदर 36 मन दूध पी लेता अपने अम्मी से, ये कुदरत इलाही का कामिला, ये रहमत और मोहब्बत का मामला। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, वो इंसान आगे बढ़ता है, बढ़ने के बाद जब 14 या 15 साल पे पहुंच जाता है, खुदा तबारक व तआला कहता है ऐ मेरे गुलाम जरा सुन ले, हमारे नबी को लाडला नबी प्यारा नबी बनाकर भेजा। हमने अगर किसी फरिश्तों को भेज देता तुझे मानने के लिए तकलीफ होता, जिनसियत अल जिन्स यमीलु इलल जिन्स, जिन्स के तार माइल होता रहता है। लिहाजा हमने अपने चहीते रसूल अब्दुल्लाह के पुत्र आमिना के दुर्र यतीम को तेरे ऊपर रसूल बनाकर भेजा और कह दिया मा आताकुमुर रसूल फखुज़ू मा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो तुझे कहे मान ले, उसी में तेरा कामयाबी है। मैंने महर नबूवत लगा कर कह दिया ऐ मेरे लाडले प्यारा उम्मत, ऐ मेरे बंदे, ऐ मेरे गुलाम, हमारे नबी को मोहब्बत से सांचे में ले ले। उसने जैसा मामला किया, जैसा मुआशरा किया, जैसा अपना अखलाकियत किया, अपना जितना ऊंचा नीचा, अपना जितना ही मोहब्बत से आगे बढ़ा, वैसा तू आगे बढ़ता रहना। वयदरिबुन नास वयबगून फिल अर्दि बिगैरिल हक, अपने हाथों के जरिए से, अपने लफ्जों के जरिए से, अपने किरदार के जरिए से, अपने अखलाकियत के जरिए से, अपने मुआमिला, अपने मुआशरत के जरिए से किसी इंसान को तकलीफ ना देना। अगर हमारे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का सीरत तुझे पसंद है, जितना भी अल्लाह तबारक व तआला के नबी ने 83 जिहाद किए हैं, और तमाम जिहादों के अंदर आज तक कोई उलमा, कोई सुलहा, कोई हदीस के कोने पे नहीं दिखा दे सकता है कि मैं सरजमीन उड़ीसा के अंदर बोल के जा रहा हूं कि नबी के हाथ से, नबी के जुबान से, नबी के हाथ से एक ऐसा कोई इंसान जो कत्ल हुआ हो, नबी के हाथ से जिसको मारा गया हो, नबी के हाथ से जिसको खत्म कर दिया गया हो, एक नहीं दिखा सकता। तुम्हारा नबी का अगर ऐसा सलाहियत हो जो इतना मोहब्बत के जरिए से तमाम चीजों को ढो सकता, तुम्हारे जुबान से कोई तकलीफ मिल जाए, तुम्हारा किरदार से किसी को तकलीफ मिल जाए, तुम्हारे मामला मुआशरा से किसी को तकलीफ मिल जाए, ये अल्लाह कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। इसीलिए खुदा तबारक व तआला कहता है फतरल मुजरिमीन मुश्फिकीन मिम्मा फीहि वयक़ूलूना या वैलतना मा लिहाज़ल किताब ला युग़ादिरु सग़ीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। तुम्हारे तमाम नाम आमाल को खोल दिया जाएगा। आज तुमने अपने माँ को मिट्टी में डालकर मिन्हा खलक़नकुम बोलकर आया, अपने अब्बू को मिन्हा खलक़नकुम बोलकर आया, कोई वापस नहीं आया। जिसको हमने पैदा किया उसका हमने मुक़द्दरा वक्त देकर भेजा, लिहाजा तू जिंदा है लेकिन तेरा मौत का कुछ खबर नहीं है। ऐ मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ऐ मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व
تعالیٰ اعلان کرتا ہے اے امت مسلمہ کے نوجوانوں ذرا فکر کرو ذرا دیکھو کہ اے لائن تمہارا نہیں ہے جو ہمارا نبی کا لائن وہ تمہارا لائن ہے خدا تبارک و تعالیٰ کہتا ہے تمہارا ہاتھوں کے ذریعے سے وہ مسلمان ہو غیر مسلم ہو کوئی بھی جیسا تکلیف نہ پائے تمہارا معاملہ ایسا ہونا چاہیے جیسا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابو بکر کا معاملہ رکھا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مکہ المکرمہ کے اندر ایک بڑھیا تھی وہ بڑھیا جس کا شوہر نہیں تھا جس کا بیٹا نہیں تھا جس کا ابو نہیں تھا بالکل تنہا تھا اور اتنا غریب اتنا عمر ہو چکی تھی کہ وہ اپنے بستر پہ ریز تھا نہ چلنے کا طاقت تھی نہ بولنے کی صلاحیت تھی میرے دوست بزرگوں عمر کو جب خبر ملا کہ ان کا پورا کفالت مجھے اٹھانا ہے میں اس کو جا کر دیکھوں گا میں اس کو جا کر کہوں گا ان کا کھانا ان کا پینا ان کا رہن ان کا سنسان ان کا بول اور تمام انتظام میں اپنے اوپر لے لوں گا عمر جاتا ہے فجر کے بعد جات کہتی ہے امی جان میں تمہارا پورا کا پورا کام کو مکمل کر دیں گے امی نے کہی بیٹا چلے جا ایک کوئی نوجوان آ کے کر کے چلے گئے تو عمر نے سوچا اذان کے بعد اب نہیں اذان سے پہلے عمر نے پہلا گا تو وہی حالت دیکھا تو کہیں گے ایک بیٹا کر کے چلے گئے تو پھر عمر نے کہا کہ اذان سے پہلے تہجد کے وقت جاؤں گا تو جا کر دیکھا وہی بات اس سے بھی پہلے گئے جا کر کے دیکھا کہ اندر جانے کا تو دروازہ کھلا ہوا ہے لہذا عمر کھڑا ہو جاتا ہے اے امت مسلمہ کے نوجوانوں تمہارا بیٹی تمہارا بیٹا تمہارا بیوی تمہارا کردار تمہارے گھر پہ ہے امت پر جب تک تم رحم نہیں کر سکتے ہو تمہیں ترقی کہاں سے ملے گا اگر نبی سوچ لیتا کہ میرا بیوی کیسا رہے گی میرا بیٹا میرا خاندان تو پھر سارے عالم میں یہ سنت کا ہوا نہیں آتا پھر رحمت للعالمین نبی کا امت تم کیسا رحم والا ہوگے حضرت عمر کہتا ہے میں دروازہ پر کھڑا رہا انتظار کرتا رہا اپنا رومال کو ڈھانک کر کے منہ جا رہا ہے میں نے پیر پکڑ لیا آپ کون ہو کس کا دل اتنا اونچا ہے کون ہو جس کا کردار اتنا اچھا ہو کون ہو ذرا اپنے چہرے انور کو دکھا دو تو منہ سے جب رومال اٹھتا ہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ پر رونق سامنے آتا ہے تو عمر نے کہہ دیا اے ابو بکر اسی لیے تم نے آگے بڑھ چکے ہو تمہارا جگہ آج تک کوئی نہیں لا سکا اور میں عمر کوشش کرتا جاؤں لیکن لے نہیں سکوں گا یہ ہے امت مسلمہ کے محبت میرے دوست بزرگوں لہٰذا ہم مسلمان ہیں ہمارا کردار ایسا ہونا چاہیے راستہ میں اگر ایک فقیر گر جائے امت مسلمہ کو پوچھنا نہیں کہ یہ مسلمان ہے غیر مسلم ہے یہ کون سا مذہب کا ہے بلکہ وہ اگر فقیر ہے تو تم اس پر رحم کرو کوئی پریشان ہے تو پریشانی کو اٹھاؤ اگر کوئی محتاج ہے تو اس کو محتاج کو اٹھاؤ رسول نے اگر پوچھتا رسول کے دسترخوان پر غیر مسلم کیسا کھا لیا تھا ان کے کردار سے مسلمان آگے بڑھا خدا کہتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ ان کا اخلاقیت کا معاملہ کتنا ہی اونچا تھا جس راستے پہ گیا اللہ نے انہا کا ہدایت کا ہوا کو عام کر دیا جو بولا اللہ تبارک و تعالی نے شریعت مطہرہ کا بالکل ایک لائن اور ان کو قرار دے دیا شریعت مطہرہ میرے دوست بزرگوں ہم مسلمان ہم کیسے خدا تبارک و تعالی کہتا ہے تین صفت اس مسلمان کا ہونا ضروری ہے ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ جو اللہ کا محبت ہوگا تو فجر کے وقت وہ نہیں سوئے گا اللہ کا محبت ہوگا تو کبھی بھی عصر کو قضا نہیں کر سکتا اللہ کا محبت ہوگا تو کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا اللہ کا محبت ہوگا تو محبت کہتے ہیں کسے مجبور ہو جانا اور مجبور کر دینا رب العالمین کے دربار عالیہ پر اگر گناہ بھی ہو چکا تو کہہ دے اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا ہم گناہگار ہیں ہم سیاکار ہیں ہم خطاوار ہیں ہم قصوروار ہیں اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا میری آرزو کو سن لے اے میری حاجت روا
اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا۔ میرے دوستو بزرگوں میرے بھائیوں، لہذا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، وہ اللہ سے محبت جوڑے گا تو اللہ کے لفظ کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لفظ کو جب بھی سنے گا، اذان کو نہیں ٹھکرائے گا، دین کو نہیں ٹھکرائے گا، قرآن کو نہیں ٹھکرائے گا، کہے گا اے میرے مالک کا کلام ہے، اے میرے مالک کا بول ہے، اے میرے مالک کا آواز ہے، تو پھر وہ آئیں گے اور سبحان رب الاعلیٰ کا آواز بلند فرمائیں گے۔ یہ ہے اول محبت اگر ہوگا تو نماز کبھی قضا نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اگر کوئی مومن نہیں ہو سکتا بغیر نماز کے، الصلاۃ عماد الدین فمن اقامها اقامہ الدین ومن هدمها هدمها الدین۔ اگر نماز کو قائم کیا تو دین کو قائم کر لیو، اگر نماز کو تم نے منہدم کر دیا گویا کہ دین کو بھی تم نے منہدم کر لیا۔ الصلاۃ معراج المؤمنین، مومن کا معراج نماز ہے۔ قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی، لہذا تم نے اگر تزکیہ نفس اللہ والے بننے چاہتے ہو لہذا تم نماز کو ادا کرو۔ الصلاۃ والصلاۃ، لہذا ہمارے نبی نے نماز کہہ کر گئے ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، تو کبھی بھی وہ نماز نہیں چھوڑے گا۔ دوسری بات، اگر خدا محبت میں آئے گا عمل صالح ضرور وہ کریں گے، کبھی بھی نبی کے کردار سے آگے نہیں، نبی کے کردار کو لیتے ہوئے چلے گا۔ میرے دوستو بزرگوں، آج اسلامی معاشرہ کے اندر رہنے کے باوجود امت مسلمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبت کے سانچے سے آپ نے 10,000 روپیہ کو لے کر اپنے کاروبار کو چالو کیا تھا، اللہ کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے خدا نے کہا تھا فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، تم کوشش کرو میں تمہارا مالک ہوں، تم بولتے رہنا میں دیتا جاؤں گا، تم مانگتے رہنا میں دیتا جاؤں گا، تم مجھے سے میرے سے مانگتا مدد کرنا، میری سے مدد مانگنا، میں تیرا مدد کیا ہوں مدد کرتا رہوں گا، سارے سے کوچ کر کے تم میرے سامنے آ جانا، سارے کو تیرے قدموں میں لٹا دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ میرے دوستو بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے یہ کرتا ہے، کرنے کے باوجود مود کے بھٹی پر، شراب کے بھٹی پر کون جاتا ہے؟ مسلمان کے بچے جب وہاں پہنچتا ہے، پہنچنے کے بعد اپنے گلاس کو بھر بھر کر کے چھپ کر کے وہ کھانا پینا چالو کر دیتا ہے۔ اے امت مسلمہ کے نوجوانوں، تمہیں خیال نہیں ہے آج نیٹ کا دور ہے، گوگل کا دور ہے، امریکہ افریقہ لندن جاپان کی باتوں کو تم سن کر کے تمہیں یاد نہیں ہے کہ اسلام کتنا آگے بڑھ چکا؟ خدا کی قسم اسلام کبھی پیچھا نہیں ہوا، یہ اسلام سے اس نے لیا ہے۔ اگر دیکھنا ہو تو دیکھو، عمر نے 350 کلومیٹر دور سے کہا تھا یا سائر الجبل، کوئی مشین نہیں تھا، کوئی آواز پہنچانے والا نہیں تھا، کوئی قاصد نہیں تھا، کس نے وہ آواز کو پہنچایا تھا؟ اسلام سب سے آگے بڑھے۔ میرے دوست بزرگوں، نبی نے انگلی سے اشارہ کیا تھا چاند پر، چاند آج تک 2 ٹکڑا ہو کر کے ہے۔ سشمیتا سین جو ہندوستان کے ایک لڑکی وہاں پہنچی تو اس نے کہا 3 چیز کو میں نے دیکھ کر آئی، وہاں دیکھا تو ایک نالا ہے، وہ چاند میں وہ ہمارا رسول کا ہاتھ کا انگلی کا اشارہ، بولیے سبحان اللہ۔ میرے دوستو بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس انگلی کے اندر کیا پاور دیا تھا؟ کوئی میشن، کوئی نیٹ، کوئی گوگل، کوئی وہاں کچھ نہیں تھا، یہ اللہ کا دی ہوئی سپریم پاور تھا۔ میرے دوستو بزرگوں، آج دریا کے اندر آپ جاؤ گوتا لگاؤ، خدا کہتا ہے مجمع البحرین التقیان فبأي آلاء ربكما تكذبان، ایک طرف میٹھا پانی تو دوسرے طرف کھارا پانی، ارے دونوں پانی کے درمیان کیا آڑ خدا نے بنا کر رکھا؟ خدا کی قسم آج تک کسی انجینئر اور کوئی ماکالال نہیں کہ وہ دیوار کو نکل کر کے دکھلا دے۔ میرے دوستو بزرگوں، اس اسلام پہ تم پال رہے ہو، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کے امت کے نوجوانوں، میں محبت سے تمہیں کہہ کے جا رہا ہوں، تم شراب کے بھٹی پہ کیوں جا رہے ہو؟ لہذا آج تم جس جگہ میں بیٹھو گے، جس دیوار میں بیٹھے گے، جس کونے میں بیٹھو گے، جس راستہ سے تم جاؤ گے، آج اگر کہہ دیا جائے امریکہ آ جاؤ تو امریکہ پہنچ جاتا ہے، یہ تو انسان کی تیار کی ہوئی چیز ہے۔ خدا تبارک و تعالیٰ کہے گا میں اس دن کہوں گا یوم تحدث اخبارہا، تمام زندگی کے آوازوں کو کھول دے، تو وہ کمپیوٹر آئے گا، کہے گا انظر الی، اس طرف دیکھ لو، وہ راستہ میں تم نے کیا تھا، مسجد کا راستہ بھی بتلائے گا اور شراب کا راستہ بھی بتلائے گا، چوری
चोरी के रास्ता भी बतलाएंगे और ज़िना का रास्ता भी बतलाएंगे, सूद का रास्ता भी बतलाएंगा, घूस का रास्ता भी बतलाएगा। जिसको इंसान का तुमने जख्म दिया था वो रास्ता भी कहेगा, और जलसा गाह जिसमें बैठकर तुमने खुदा और रसूल के कलामों को सुने थे वो जगह भी तुम्हें शाहिद बनेगा। अल्लाह तबारक व तआला कहता है यहादिल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा व वजदू मा अमिलू हाजिरा। जो रात के अंधेरे में दिन के उजाला में किए हो तमाम हम जमा करके ही तुम्हारे सामने छोड़ेंगे। मेरे दोस्त बुजुर्गों, आज हम उस मामला में कैसे जाए? कुरान कहता है यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर। लिहाजा वो बड़ा गुनाह है, वहाँ मुझे जाना नहीं चाहिए। यसअलूनका मादा युनफिकून, अगर माल है तो कहाँ खर्च करेंगे? खुदा तबारक व तआला कहता है अगर हमने तुम्हें रहमत के कदर से और मोहब्बत से माल दिया कुल मा अनफक्तुम मिन खैरिन फलिल वालिदैन, अपने बाप माओ पर खर्च करो। तुम्हारी माँ अगर रो रही है और तुम दूसरे को अम्मी बोलकर पुकार करके वहां तुम मिठाई और कपड़ा लेकर जा रहे हो, तुम्हारा अब्बू यहाँ पापड़ मेल कर बेटा के लिए इंतजार करते हुए कितना मोहब्बत से पाला है पूछा है, कितना मोहब्बत से आदमी के सामने रुपया मांगते हुए तुमको लिखाओ तालीम याफ्ता किए है, वो बच्चा अगर दूसरे को अब्बू बोलकर पुकार करके उस पर खर्च ना करे अल्लाह तबारक व तआला कभी नहीं छोड़ेगा। फलिल वालिदैन वल अक़रबीन वल यतामा वल मसाकीन, फिर अकारिब पर खर्च करो, फिर यतीम मिस्कीनों पर खर्च करो। खुदा ने नहीं कहा तुम शराब के भट्टी में जाकर खर्च करो, तुम लॉटरी के टिकट में खर्च करो, तुम बिल्कुल ज़िना में खर्च करो, तुम दूसरे में खर्च करो। अगर खर्च करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला कहेगा वो रास्ता वो किरदार हम तुम्हारे सामने उस दिन दिखाएंगे। जब दिखा देंगे कहेगा वमन अअरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका व नहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा। लिहाजा उस दिन तुम्हें जमा फरमा देंगे कज़ालिका अततका आयातुना फनसीतहा व कज़ालिकल यौम तुनसा। जिस तरह तमाम चीज को देने के बाद तुमने हमें भूल गया था, आज के दिन तुम तमाम देखोगे तुम जन्नत के रास्ता को, देखोगे जहन्नम के हालातों को, देखोगे मुजरिम को, देखोगे मुशफिक को, देखोगे मोहब्बत को। तमाम देखने के बाद मैं कहूंगा लिहाजा तुमने भूला था मैं भी आज भूल जाऊंगा। लिहाजा मेरे दोस्त बुजुर्गों, मुसलमान होगा तीसरा नंबर की बात वक़ाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, तो कहेगा मैं मुसलमान हूँ, मेरा हाथ से कोई तकलीफ ना पाए, मेरे जुबान से ना पाए, बल्कि मुसलमान तो नमाजी होता है, मुसलमान सच्चाईयत पर चलता है, मुसलमान किरदार वाला होता है, मुसलमान रहम वाला होता है, मुसलमान मुआमला में सही होता है, मुसलमान झूठ के करीब भी नहीं जाता है। देखो हजरत अबू बकर के जिंदगी को उठाओ, जाओ अब्दुल रहमान के जिंदगी को उठाओ, उमर के जिंदगी को उठाओ, हजरत ज़ैद के जिंदगी को उठाओ, अबू हुरैरा के जिंदगी को उठाओ, लेकिन वहां तो नहीं गए। मुसलमान अपने इस्लाम के दावेदार होने के बावजूद अगर उठाया तो रोनाल्डो को उठाया, अपने बाल बनाने में रोनाल्डो को पहले ला दिया। जो इराक का एक मुसलमान नहीं गैर मुस्लिम है उसने बाल बनाया, इस तरह तो हमने भी उस तरह बना लिया। दुख इस बात का है मदीनतुल मुनव्वरा में हमारे आपके रसूल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां आराम फरमा रहे थे, उसी इराक के इंसानों ने नबी के लाश को चुराने के लिए कोशिश किया था। वही रोनाल्डो को तुम अपना रहे हो, सलमान को अपना रहे हो, दूसरा नाग नगीनी को अपना रहे हो। ऐ मुसलमान के नौजवानों, तुम्हें अगर अपनाना है, शियार को लेना है तो अबू बकर को देखो, गौसुल आजम को देखो, अजमीरी को देखो, हजरत अबू हुरैरा को देखो, हजरत उमर के किरदार को देखो, हसन हुसैन को देखो, अबू हुरैरा को देखो, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के निस्बत को देखो। तुम्हें तो वहां तक कामयाबी मिलेगा जो अनलिमिटेड जिंदगी के जन्नत मिलेगा, रब्बुल आलमीन के रिजा तुम्हें मिलेगा, दुनिया भी तुम्हारा होगा, आखिरत भी तुम्हारा होगा। लेकिन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौजवानों, उम्मतों, जरा फिक्र करो तुम्हारे घरेलू मामला, जब ये नस्ल ठीक हो जाएगा तो आइंदा तुम भी ठीक रह सकते हो। लिहाजा दोस्तों बुजुर्गों, एक प्रैक्टिकल बात, एक प्रैक्टिकल वाक़या मैं आपको बतला करके अपने बात को खत्म करूंगा। लिहाजा अपने अब्बू, हर एक बाप चाहता है कि मेरा बेटा कितना ही हुनरमंद, कितना ही तालीम याफ्ता, कितना ही इज्जत वाला, कितना ही अच्छा, तमाम उम्मत का, तमाम इंसानों का एक मोहब्बत का सौदा बन जाए। तो पढ़ाते पढ़ाते जब वो माध्यमिक पास किया, जो बिल्कुल वो ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद जब एसएससी में बैठकर उसे नौकरी मिला, नौकरी मिलने के बाद वो सबसे ऊंचा कॉलेज जो यूनिवर्सिटी है ये उड़ीसा का, वहां उसे नौकरी मिल चुका है। मिलने के बाद उसे कहता है मेरे अब्बू जान मेरा सहेली है, लिहाजा शादी तो मुझे उसी से करना है। अब्बू कहता है बेटा जो तेरा मंजूर है वो मेरा भी मंजूर है, जहां तेरा खुशी है वो
मेरा मकसद है, कर ले, कोई बात नहीं करते हैं। और करने के बाद बीबी कहती है, ए अब्बू अब्बू, मेरी बीबी यहाँ ना रहना नहीं चाहती। बीबी कहती है, जहां तुम मैं हुआ हूं, और जहां तुम नहीं मैं हुआ नहीं हो। तुम्हारे वालिदैन की खिदमत हमारे बस में नहीं है, लिहाजा मुझे ले चलो। मियाँ बीबी दोनों रहना हुआ शुरू कर दिया। प्लाट भाड़ा ले लिया किराया पर। लेने के बाद हो गया 5 महीना 10 महीना। लेकिन जब इसी क्या जगह का नाम, नियाली के किसी बंदे से मुलाकात होता है, और वो साइंस के बहुत बड़े एक ऊंचे पैमाने के टीचर है। उसे कहता है कि सर, आप अपने अम्मी से मुलाकात नहीं करेंगे, अब क्या अम्मी बिस्तरा रेस है, बस आखिरी मरहला उसका चल रहा है। लिहाजा वो बच्चा अपने दिमाग के पर्दा उठा करके चलते हैं। लेकिन आखिर जिस बस से उतरा, वहां से देख के 2 किलोमीटर घर जाना पड़ेगा। कैसा चले, आदत नहीं है, कैसा चले, बिल्कुल हालात सही नहीं है। वहां देखा कि किनारा पे एक रिक्शा खड़ा हुआ है, और बुढ़ा एक आदमी जो सर पर गमछा और गला पर चादर और बिल्कुल ओढ़ा हुआ है कपड़ा, और गुर्बत में छाई हुई, कहता है कि बाबा मुझे ले चलो, मेरे अम्मी को देखना है, मेरे अम्मी को अपने चेहरे को देखना है, मेरे अम्मी कितना मोहब्बत से मुझे पाला है। वो बुढ़ा और वो उम्र दराज आदमी कहता है कि सर बैठो, मैं रात का पैसेंजर को ढोने के लिए खड़ा हूं। ले जाता है। वो बच्चा कहता है, आपका कोई अकल नहीं है। रिक्शा में बैठ करके उस बूढ़े आदमी को वो कहता है, आपका कोई अकल नहीं है, आपका कोई भी दुनिया के हालात मालूम नहीं है। एक बच्चे को तालीम याफ्ता नहीं किया, एक बच्चे को सही अखलाक नहीं दिया, एक बच्चे को सही रास्ते पे नहीं चलाया। आज रात के अंधेरे में तुम्हें रिक्शा चलाने पड़ रहा है, इस उम्र में, इस ठंडी के हालात में तुम चला रहे हो। कहते कहते जाते जाते उस उम्र दराज आदमी का पैर फिसल जाता है, और फिसलने के बाद कहता है, सर जरा मोबाइल का लाइट जला दे, मेरा दांत में मुंह में लग चुका है, खून जरा सा साफ कर लो। खून साफ किया, और करने के बाद वो आदमी अपने सर का जो चादर वो खोलता है, अपने जिस्म का चादर खोलता है, और खोलने के बाद उस मोबाइल के सामने खड़े हो जाते हैं। वो टीचर जब देखा तो अपने आँखियां नहीं बल्कि ऊपर उठ चुका था। कहते, अब्बू आप है? बोला, हाँ बेटा मैं तेरा अब्बू हूं। जब तूने मुझे 80,000 रुपया का एक फ्रिज दिया था, मैंने कितना आदमी का हाथों को पकड़ा, कितना आदमी के हमने मांगा, कितना आदमी से हमने लिया, कर्ज लिया, और कर्ज लेने के बाद तुझे दिया था। तुझे नौकरी मिल चुका है। ऐ मेरे बेटा, आज 7 महीना हो गया मुसलसल रोजा रखते हुए। तेरी माँ भी रोजा रखती है, मैं भी रोजा रखता हूँ, दिन को नहीं खाता, रात को और शाम को थोड़ी सी इफ्तार करता हूँ, और रुपया आदमी को देते देते मेरे ये हालात पहुंच चुका है कि रिक्शा किराया पे लिया हूँ, दिन नहीं रात में चलाता हूँ, और चलाने के बाद कुछ पैसा किराया में और कुछ पैसा तेरी अम्मी के दवा और खाने पे लगता है। बच्चे ने कहता है, अब्बू आप मुझे माफ कर दीजिए, मुझे पता नहीं था कि आप मेरा बाप है, मैंने कितना बुरा भला आपको कहा, अब मुझे पता नहीं, अब्बू माफ कर दीजिए। लेकिन बोले, आप रात को क्यों चलाते हैं, दिन को चला लेते? बोले, बेटा जब तूने मेरे पास जन्म लिया था, मैंने अपने सीने से कितना तकलीफ उठाया, कितना हमने जद्दोजहद किया, कितना आदमी के हाथ को हमने पकड़ा, कितना आदमी से कर्ज लिया, इसीलिए कि मेरा बेटा को एक जगह और एक पैमाना तक पहुंचाना है। मैं जिंदगी में रहते रहते मैं कोई तुझे बात कहे, उंगली उठाकर तेरे इज्जत में दाग दे, मैं बाप नहीं चाहता, इसीलिए रात में चलाता हूं, किसी को पता नहीं चलेगा। अगर दिल पे चलाऊं तो आदमी कहेगा एक टीचर है, एक साइंस के मास्टर है, उनका रिक्शा चला रहा है, लड़का कितना बदकिरदार है, तुझे आदमी खराब कहेगा, इसलिए मैं दिन को नहीं चलाया, रात को चला रहा हूं। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अब्बू कहता है उठ बेटा, बेटा कहता है नहीं जाऊंगा अब्बू, चलो पैदल। बोले, कितना बाप का बेटा को हमने लेकर चला हूं, तू भी बैठ, तुझे ले जाऊंगा। घर में पहुंचने के साथ साथ रोने की आवाज उठती है, और रोने की आवाज बुलंद होती है, और कहती है कि मास्टर जो था साइंस के मास्टर, उनके अम्मी का इंतकाल हो चुका है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बेटा अम्मी के हाथ और पैर को पकड़ करके रोता है, मेरी माँ इतना तूने तकलीफ उठाई, कभी तू जिंदगी में अच्छा खाना नहीं खाई, ऐ मेरी माँ तेरा सदका और तेरा दान और तेरा ये हालात मैं खुदा के सामने क्या मुख दिखाऊंगा, तू चली गई। और बोलते बोलते रो रही थी। अब्बू ने उसके कंधे में हाथ रखकर एक लफ्ज कहा था, उसी की वजह से मैंने पूरा वाकया को खींच लाया। अब्बू ने कहा, बेटा 25% तेरा गलती है, 75% मेरा गलती है। बोले, अब्बू क्यों?
بھلے اسی لیے جب تو نے پڑھنا شروع کیا تھا تیرا ذہن بہت تیز تھا. ہم نے جغرافی کے ماسٹر دیا, انگلش کے ماسٹر دیا, میتھ کا ماسٹر دیا, تمام کے تمام ماسٹروں کو, ٹیچروں کو 1000 2000 3000 رقم دیتے گئے. اے مسلمان کے نوجوانوں, تو نے مسلمان کے گھر پہ جنم لیا تھا بیٹا. میں مسلمان ہوں, میرے لیے تو اول ہوگا قرآن, میرے لیے تو اول ہوگا نبی کے اخلاق, میرے لیے تو اول ہوگا نبی کا کردار, میرے لیے تو اول ہوگا نبی کے پر درود. اگر کوئی بھی انسان شریعت مطہرہ کے اندر منع نہیں ہے کہ آپ کو ماسٹر بنانا جائز نہیں ہے, انجینئر بنانا جائز نہیں ہے, اب کالج میں نہیں پڑھا سکتے ہو, کبھی بھی آپ کو پی ایچ ڈی بنانا جائز نہیں ہے, اب آئی پی ایس آفیسر بنانا جائز نہیں ہے, یہ کبھی کسی شریعت مطہرہ کے اندر نہیں کہا, بلکہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم والمسلمات. اتنا علم دینا ضروری ہے کہ کتنا ہو, وہ کم از کم قرآن پڑھنے والا تیار ہو جائے, قرآن پڑھنے والی تیار ہو جائے. اس کے اندر, جس کے اندر قرآن ہوگا, بد کردار نہیں ہو سکتا, بد اخلاق نہیں ہو سکتا, شراب کے اڈا میں جا نہیں سکتا, جھوٹ باتوں سے کاروبار نہیں کر سکتا. جس کے اندر نبی کا سیرت ہوگا, نبی کا صورت ہوگے, لہذا وہ ڈاکٹر بنے گا, بسم اللہ کہہ کر پرسکرپشن لکھنا شروع کرے گا. انجینئر ہوگا, بسم اللہ کہہ کر کو کاٹنا شروع کرے گا. وہ کتنا ہی سائنس والا ہوگا, بسم اللہ کے ساتھ آگے بڑھے گا. بھروسہ خدا پر ہوگا, تعلیم پر نہیں ہوگا. بڑوں کا عزت کرے گا, چھوٹے سے اپنے محبت اور دل جوئی کرے گا. میرے دوستو بزرگوں, آج وہ بچہ روتا ہے, کہتا ہے بیٹا رونے کی کوئی ضرورت نہیں, میں اگر شروع سے تجھے اتنا علم دے دیتا تو تو کتنا ہی اچھا بنتا, میں نے دیا نہیں, آج اسی لیے تیرے اندر یہ اخلاق ہو گیا. میرے دوستو بزرگوں, آج اس مجلس کے تمام نوجوانوں سے میں خطابت ہوں کہ آپ کے سامنے کتنی اچھی مدارس ہے, لہذا آپ کا بچہ, آپ کا بچی سب سے اونچا ہو اور محبت کا سودا ہے, آپ اس میں بھیجیں اور پڑھائیں. وہ بچی اپنے پیٹ میں بچہ ہوگا, بچی ہوگی, اور وہ قرآن کا تلاوت جب کرے گی تو عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے خصلت والی تیار ہوگی, ہند الولی حجاج میری کے جیسا خصلت والا تیار ہوگا, آج رابعہ بصری کے جیسا تیار ہوگی. لہذا میرے دوستو بزرگوں, میرے نوجوانوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے سامنے ادارہ دیا ہے. جب ہمارا گھر کا معاملہ صحیح ہوگا, ہمارا بچہ قرآن اور حدیث اور تمام کے تمام مسنونات سے اوپر چلے گے تو وہ بچہ سلام دے گا ابو کو, وہ بچی سلام دے گی امی کو. گھر کا ماحول اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجہ سے, یہ محبت کی وجہ سے علی اور فاطمہ حسن حسین کے جیسا بنے گا. میرے دوست بزرگوں, جس گھر میں قرآن ہوگا وہ گھر میں رحمت ہی آئے گا. میرے دوست بزرگوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی عبد القادر جیلانی غوث الاعظم رحمت اللہ علیہ مکتب میں بھیجا 4 سال کی عمر کے لڑکے کو. جب اس نے بھیجا تھا, استاد نے فوراً اس کو گھر بھیج دیا. امی کہتی ہے ام الخیر فاطمہ کہ حضرت میرا بچہ نے کچھ غلطی کیا ہوگا, آپ نے بھیج دیے گھر, معاف کر دیجئے, میں آپ اس کے طرف سے معافی کا طلبگار بن کر آئی ہوں. استاد کہتا ہے اے امی, آپ کے بچہ کبھی کوئی شرارت نہیں کیا ہے, میں نے بھیج دیا. اتنا سپریم پاور کا بچہ ہے, اس کے پڑھانے کی صلاحیت میرے اندر نہیں ہے. بلے کیوں کہ میں نے اس کو بسم اللہ سے پڑھایا, اور وہ بسم اللہ کے بعد خود ہی سے اعوذ باللہ پڑھتا ہے, اور پڑھنے کے بعد 2.5 پارہ وہ سورہ بقرہ مکمل یہ 4 برس کی عمر میں سنا دیا. بولیے سبحان اللہ. میرے دوستو بزرگوں, وہ بچہ کو پوچھا گیا بیٹا تو کیسا یاد کیا, میری ماں سن رہی ہے. وہ بچہ کہتا ہے کہ حضرت میری ماں کے پیٹ سے جب میں نے آیا تھا, آنے کے بعد میں نے گود میں سوئے اور میری ماں نے سورہ بقرہ کا تلاوت کی, میری ماں نے گھریلو کام کیا, سورہ بقرہ کا تلاوت کی, میری ماں نے مجھے دودھ پلائی, سورہ بقرہ کا تلاوت کی, میری ماں نے مجھے دولونا میں دلایا اور سورہ بقرہ کا تلاوت کی. جب میں اٹھ کے روتا تھا میری ماں نے سورہ بقرہ کی تلاوت کرتی تھی, لہذا میری ماں پکاتی تھی سورہ بقرہ کا تلاوت کرتی تھی. میں سنتے ماں کی زبان سے پورا مکمل سورہ بقرہ ہی یاد کر لیا. میرے دوستو بزرگوں, معاملہ ایسا ہونا چاہیے. اصلاح تو ہمارے اوپر ہے, سننے میں نہیں بلکہ سننے پر عمل کرنے پر ہوگا. ہمارا گھر میں ٹی وی چلے گا, ٹیلی ویژن چلے گا, ہمارا گھر میں نیٹ چلے گا. میرا بچہ وہ نیٹ گھانٹتے کہیں بولو فلم میں چلے جاتے ہیں, اور جانے کے بعد صبح اٹھتا ہے تو فجر قضا, اور بابو کہتا ہے کیوں نہیں اٹھا. ارے والد صاحب آپ کو گزارش ہے کہ موبائل کا خریدنے کا وقت اب ہوتا جب وہ تعلیم یافتہ ہوتا, اس سے پہلے آپ نے دے دیا.
دیا اور دینے کے بعد آپ تو اپنے بیوی کے سامنے چلے گئے, لڑکا کہاں جائیے گا؟ تو وہ تو پورا مکمل 7 رات میں کھلا ہوا بالکل کھلی بلو فلم میں مشغول ہے. وہ بچہ کا اخلاق کیسا بنے گا؟ اگر بچہ قرآن پڑھا ہوا ہوتا, مکتب میں پڑھتا, کتنا ہی تعلیم یافتہ ہو جائے, تو اللہ تبارک و تعالی اپنے قرآن کے اندر ایسا صفت رکھا کہ ہندوستان کو اپنا ساتھن کے لیے یہی علماء نے خون دینے کے لیے تیار ہو گیا. جاؤ اسی مدرسہ کا طالب علم مولانا ابوالکلام آزاد, حضرت مولانا اشفاق اللہ, مولانا شاہ اسماعیل شہید, حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی, قاسم نانوتوی, جو اسی مدارس سے قرآن کا تعلیم یافتہ تھا, ہندوستان کے جب چپے میں آیا تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہوئے خون تو دینا ان کے لیے آسان تھا, لیکن کسی کے سامنے اب کو سر کو نیچا کر کے ہندوستان کو چھوڑنا آسان نہیں تھا. اسی مدارس میں قرآن کی وجہ سے تھا. میرے دوستو بزرگوں, اسی لیے آج اس اڑیسہ کے سرزمین پر یہ ذمہ داری کے ساتھ بول رہا ہوں, بہت منت اور سماجات کے ساتھ بول رہا ہوں, آپ کے بچہ اور بچی کوئی بھی رہے, آپ ان کو قرآن سے تعلیم حاصل کرائے اور ان کو صحیح اخلاق دے, اور جب وہ اخلاق پائے گا آپ اور آپ کی بیوی نماز والا ہوگا. جب آپ کی بیوی بھی نماز پڑھے گی, آپ بھی نماز پڑھیں گے, بیوی آپ کو سلام دے گی, آپ بیوی کو سلام دے. ارے میاں بیوی میں جب بالکل تمام اوپن ہے تو سلام دینا کیوں پوشیدہ رہ جائے؟ بیوی کو کہے سلام, آپ تھوڑا سا حرکت کرے, سلام نہیں دو تو گھر کے باہر چلے جائے کہ سلام پہلے دو پھر میں اندر آ جاؤں گا, پھر سلام دے, تھوڑا سا حرکت کر لے تو دین آپ کے گھر میں زندہ ہو جائے گی. میرے دوستو بزرگوں, آپ کے بچہ اگر قرآن پڑھنا آتا ہے تو اسے قرآن پڑھوائیے, بچی کو قرآن پڑھوائیے. وہ بچی جب اپنے پیٹ میں لے کر بچہ قرآن پڑھے گا تو میرے دوست بزرگوں, حضرت اجمیر, حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمت اللہ علیہ کہ امی کے سامنے جب خواجہ اجمیری معین الدین کہتے تھے امی آج بہت میں خوش ہوں, برے بیٹا تیرا خوشی کی کچھ بات نہیں ہے, خوشی تو میری ہے. کیوں؟ جب تو نے پیٹ میں تھا میں نے تسبیح و تلاوت سے زندگی گزارا تھا, جب تو نے پیٹ میں تھا میں تسبیح و تلاوت نماز کے ساتھ گزارا تھا, لہٰذا تو نے آیا تو روتا گیا, میں نے وضو بنایا پھر تجھے طہارت کے ساتھ دودھ پلوایا. اے میرے خواجہ, میں سجدہ میں رو رو کر خدا سے کہا تھا میرا اجمیری کو, میرا معین الدین کو اتنا اللہ والا بنا دو کہ وہ اللہ اس کے زبان سے نکلے جو سنے تمام اللہ والا ہو جائے. میرے دوست بزرگوں, ماں کا گود یہ ایک بہت بڑا انجینئر کا گود ہے, ماں کا گود ایک بہت بڑا مکتب ہے, ماں کا گود بہت بڑا ایک جگہ ہے. اگر ماں چاہے بچے کو صحیح کرنے میں تو بالکل صحیح ہو سکتا. اسی لیے میرے دوست بزرگوں, مائیں بھی صحیح ہو جائے, ابو بھی صحیح ہو جائے تو ان کا نسل کا بچہ بھی صحیح ہوگا. جب بچہ صحیح, ابو صحیح, امی صحیح, تو اصلاح ہمارے گھر پہ گونجے گا, ارے سنت کا ہوا ہمارے گھر پہ گونجے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کے سنت ہمارے گھر سے اٹھے گا. لہٰذا میرے دوست بزرگوں, ہم گھر میں حضرت علی اور فاطمہ حسن حسین کے جیسا رہے, کچھ بھی نہ رہے, لیکن رہے تو سنت الہی رہے, سنت نبوی رہے, اس سے بڑے دولت کوئی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم تمام کو قرآن اور حدیث کی تعلیم حاصل کرنا اور کرانے کے لیے توفیق عطا فرمائے. جب تک زندگی جیے تو محمد کے سیرت اور صورت پر جیے, جو محمد کے سیرت اور صورت پر جیے گا تو وہ محمدی بنے گا, اور جو محمدی بنے گا وہ سنتی ہوگا, اور جو سنتی ہوگا خدا کی قسم وہ سب جنتی ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.